آپ لوگوں کو دکھانے کا مقصد یہ ہوتا ہے، یہ صرف شوق کروانا ہی نہیں ہوتا، آپ تھوڑی سی جن اساتذہ کرام کے اچھے استادوں کے کبوتر آپ دیکھتے ہیں، آپ ان پہ غور کیا کریں، اس کے پنجے اگر آپ دیکھیں تو ان پنجوں پہ آپ کو خشکی، اسی طرح ان کا گہرا کلر، یہ جو ہے اوریجنلٹی کی یہ نشانیاں ہوتی ہیں۔ جوکر بریڈ ہے جی، دبئی والی جوکر بریڈ جی، استاد عاشق صاحب ہوروں کے گھر دی جی۔ جی کر جی کر نہیں تھی بیٹھے رہو کہ تھکن والی کہڑی گل ہے، کوٹ کمانڈر وہاں لگا پھر پورا رکھو پورا رکھو نہیں رو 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 ایسے بس ٹھیک ہے، نہیں وہ میں کر لا تھا لالا جی صحیح استاد عاشق صاحب آپ سیالکوٹ، انہوں کا گھر کوٹ کمانڈر بریڈ جی ہے، پیر سید موزم علی شاہ صاحب استاد عاشق صاحب اور شاگرد نے جی، جی کوٹ کمانڈر بریڈ ہے جی، استاد عاشق صاحب ہوروں کے گھر دی جی، پیر سید موزم علی شاہ صاحب المروح، پیر موجی شاہ جی انہوں کے استاد محترم کی چھت جی ہے، استاد ہوروں کے گھر کی کوٹ کمانڈر بریڈ ہے جی سامنے تھوڑے، رکھو باہر نہ نکل، ہر سر کچھ نہیں ہوں استاد جی، پیر سید موزم علی شاہ صاحب جنہوں نے جڑے کہ اٹلی دے نے، انہوں نے استاد صاحب استاد عاشق حسین فخر سیالکوٹ شیر سیالکوٹ انہوں کے گھر دیا بریڈ ہے جی، کوٹ کمانڈر بریڈ جی،
استاد عاشق حسین صاحب پخرے سیالکوٹ، انہوں نے گھر کی بریڈ ہے جی، کوٹ کمانڈر بریڈ جی، تو انہوں نے شوک کرا رہے ہیں جی، استاد عاشق صاحب ہوروں کے گھر کے دبئی والے جی اگے دسے تمہیں کبوتر نے جی یہ نام پڑ گیا ਲਾਇਆ ਤਾਂ ਹਰ ਇੱਕ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਨਾਲ ਲੱਗਾ ਟਰਾਲੀ ਦੇ ਫੋਟੋ ਬਣਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾਲ